حقوق کو معلوم کرنے کے لیے ہے، وہ رسالہ حقوق ہے. آپ کا سنا ہوا ہے چوتھے امام، امام زین العابدین علیہ السلام، اس رسالہ حقوق میں امام نے ہر مومن کے اوپر جو حقوق ہیں وہ بیان کیے ہیں، 50 حقوق کا تذکرہ ہے. کوشش کریں کم از کم زندگی میں ایک دفعہ ہم اس رسالہ حقوق کا مطالعہ ضرور کریں، بہت حد تک معلوم ہو جائے گا کہ ہمارے اوپر کیا کیا حق ہیں. بہت تفصیلی نہیں ہے، بہت مختصر ہے، اور انسان کے اوپر امام نے جو حقوق بیان کیے ہیں وہ ہمارے لیے شاید دنیا میں بھی کام آئے اور آخرت میں بھی کام آئے. بہرحال یہاں نہیں عرض کروں گا، حالانکہ تفصیل اس کی لکھی تھی اور فہرست لکھ کر لایا تھا، لیکن نہیں بیان کروں گا، یہ ہم خود مطالعہ کریں. اور ابتدا میں یہ بھی ایک سر گزارش کے طور پر ہے کہ ہم لوگ اپنے یہاں کتابیں پڑھنے کے بھی عادی ہوں. بہت حد تک آدمی کی کامیابی اور ترقی مطالعے اور کتابوں کے ذریعے سے بھی ہوتی ہے. وہ قومیں آگے بڑھتی ہیں جو کتاب دوست ہوتی ہیں، وہ قومیں ترقی کرتی ہیں جو کتابوں سے دلچسپی رکھتی ہیں، وہی قومیں کامیاب ہوتی ہیں جن کا رابطہ کتابوں سے ہوتا ہے. لیکن جو قومیں کتابوں سے رابطہ نہ رکھیں وہ آسانی سے کامیاب نہیں ہو پاتی. ایک ہمارا رابطہ کوشش رہے کتابوں سے نہ ٹوٹنے پائے، اس لیے کہ ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہیں. انہوں نے اس راستے میں بھی، اس میدان میں بھی ہمارے لیے تاکید کی ہے کہ ہم پڑھتے رہیں، مطالعہ کرتے رہیں، کتابوں کے شوقین ہوں. کسی حد تک میں خود اس شعبے سے وابستہ ہوں، لہذا یہاں پر ایک درد دل بھی کرنے کا حق ہے کہ افسوس ہوتا ہے اتنے بڑے ہندوستان میں جہاں لاکھوں نہیں کروڑوں کی تعداد میں شیعہ ہوں، کوئی ایک شیعہ کتاب بھی آسانی سے اس ہندوستان میں مومنین تک پہنچ نہیں پاتی ہے. جو لوگ اس شعبے سے وابستہ ہیں وہ جانتے ہیں، اور ملکوں میں اگر تعداد 100 ہے تو 100 افراد کے اوپر 200, 400, 500 کتابیں اس ملک میں چھپتی ہیں. ہمارے ہاں اگر مومنین کی تعداد 100 ہے تو کتابیں 10 چھپتی ہیں. یہ المیہ ہے، یہ سوچنے والی چیز ہے. یعنی اور ملکوں میں جتنی پبلک ہے اس سے کئی گنا کتابیں ہر سال چھپ جایا کرتی ہیں، ہمارے ہاں جتنی تعداد ہے اس کے شاید 10% بھی کتابیں نہیں چھپ پاتی. اس میں ظاہر سی بات ہے کہ اس دن میں نے عرض کیا تھا کہ خود کسی حد تک شاید ہم لوگوں کی کمی ہو، لیکن یہاں پر علماء کے ساتھ ساتھ پبلک کی اور عوام کی بھی شاید کسی حد تک بے توجہی ہو. ہم کتابیں پڑھنے کا شوق رکھیں گے تو خود بخود سماج میں کتابیں آئیں گی، ہم دلچسپی کا مظاہرہ کریں گے تو خود بخود اچھی کتابیں سامنے آئیں گی، ہم خود اس میں دلچسپی لیں گے تو ہمارے یہاں اچھی اچھی کتابیں سامنے آئیں گی. جن ملکوں میں کتابوں سے دلچسپی ہوتی ہے وہاں آئے دن نئی نئی اور اچھی اچھی کتابیں آتی ہیں. ظاہر سی بات جب دلچسپی ہوگی نہیں، اہمیت ہوگی نہیں، تو وہاں وہی گھسی پٹی باتیں ہمارے سامنے آتی رہیں گی. تو خود ہم دلچسپی کا مظاہرہ کریں، خود ہم شوق کا مظاہرہ کریں، خود بخود ہمارے یہاں بہترین علمی مواد روز بروز سامنے آئے گا، خود بخود علمی کام ہمارے نگاہوں کے سامنے آئیں گے. خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہماری قوم میں صاحبان علم کی کمی نہیں ہے، باصلاحیت لوگ ہیں، ہر میدان کے باصلاحیت افراد ہیں، لیکن المیہ یہی ہے کہ وہ علم کس کے سامنے پیش کریں. بھائی اگر کتابیں لکھیں گے تو کوئی پڑھنے والا نہیں ہے، کتابیں لکھیں تو کوئی خریدنے والا نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے ایک میدان بچا ہے وہ خطابت اور مجلسوں کا، اور اس کا بھی حال آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے جیسے افراد جو ممبروں پر ہیں جنہیں نہ تو دین کا علم ہے، نہ شریعت کا علم ہے، نہ مذہب کا علم ہے، ظاہر سی بات ہے کہ جب ایک بڑی تعداد ہمارے جیسے علماء کی ہے یا ذاکرین کی ہے جنہیں خود نہیں علم ہے تو آپ کو علم کیا دیں گے؟ جنہیں خود دین کی شناسائی نہیں ہے وہ آپ کو دین کا علم کیا بتائیں گے؟ جنہیں خود دین کی پہچان نہیں ہے وہ آپ تک دین کیا پہنچائیں گے؟ لہٰذا ایک ضرورت یہ بھی ہے کہ ہم لوگ خود کتابیں پڑھنے کے عادی ہوں، خود ہم لوگ کتابیں پڑھنے کے شوقین ہوں، خود ہمیں کتابوں کا علم ہو. کہیں پر ایک جملہ عرض کیا تھا، اس کا سب سے